بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين اے محبوب ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا اللہ نبی کا گھرانہ اللہ نبی کا گھرانہ یہ گھرانہ بڑا زندہ باد زندہ باد
میں نے اتنے حوالے آپ کو دیکھے ہیں اشرف تعمیر بھی اس کی ضرورت ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا جابر ان اللہ تعالی خلق قبل الاشیاء نور نبی کا من نور ہی. اللہ نے کون پیدا کیا وقت